السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلة القدر کی مسنون دعا. ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بتائیں کہ اگر مجھے لیلۃ القدر کا علم ہو جائے تو مجھے اس میں کیا کہنا چاہیے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم یہ کہنا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. سو ویورز، ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.